السلام علیکم ٹو ایوری باڈی، آئی ایم کامران، ویلکم ٹو کریٹو ورلڈ ٹی وی چینل۔ اس ویڈیو میں آپ کو میں بتانے جا رہا ہوں کہ کیسے جو بڑا ہوا پیٹ ہے اس کو کم کرنا ہے، اور آپ کا وزن کیسے کم ہوگا۔ کچھ ایسی چیزیں جو گھر کے عام یوز میں ہوتی ہیں ان کو استعمال کر کے ہم اس چیز کو کم کر سکتے ہیں۔ بڑے ہوئے پیٹ کو، جو کہ کافی برا لگتا ہے آج کل، ایک کمپلیکس بن گیا لوگوں کے لیے، تو آپ سب سے میری گزارش ہے کہ آپ لوگ میری ویڈیو فردر دیکھنے سے پہلے اس کو سبسکرائب، لائک اور بیل آئیکن کو پریس کر دیجیے گا، تاکہ فردر آپ کو اچھی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ تو اجوائن جو ہے اس کو ہم یوز کریں گے اپنی ویڈیو میں ایک ٹوٹکے کے طور پر۔ بہت سے آرٹیکل بھی میں نے اس میں ڈالے ہیں، افسوس اس بات کا کہ لوگ آرٹیکل پڑھنے کی زحمت نہیں کرتے، تو میں آرٹیکل اس لیے ساتھ ڈالتا ہوں۔ میں ان کو دیکھ کر بھی آپ کو سارا کچھ بتا سکتا ہوں، لیکن میں آرٹیکل اس لیے ڈالتا ہوں تاکہ آپ لوگ اس سے انفارمیشن گین کریں۔ اگر میرے سے کچھ چیز رہ جائے تو آپ کو ان آرٹیکل سے مل جائے، تو پلیز ان آرٹیکلس کو پڑھا کریں، اور تاکہ آپ کے نالج میں اضافہ ہو، آپ لوگوں کے ساتھ باتیں شیئر کیا کریں۔ یہ دیکھیں، پیٹ کی چربی چند دنوں میں کم کریں، کس کے ذریعے؟ اجوائن اور سونف کے ذریعے سے ہم بات کریں گے۔ یہ ایک آرٹیکل سامنے آ رہا ہے، 10 گرام اجوائن لیں، 10 گرام سونف لیں۔ اس آرٹیکل کو میں نے بیچ میں ڈالا ہے تاکہ آپ اس کو پڑھیں اور اس پر عمل کریں، اور اپنے بڑے ہوئے پیٹ اور وزن میں کمی کریں، جو کہ آپ کی شخصیت میں نکھار نہیں پیدا کرتا۔ اس کے بعد ہم آتے ہیں جو لٹکا ہوا پیٹ ہے کم کرنے کے لیے، جادوئی تیل۔ ٹھیک ہے، یہ جو روغن زیتون ہوتا ہے، یہ بھی بڑی اچھی چیز ہے۔ اس میں انگور کا رس ملا کے اور ان چیزوں کو ملانے سے آپ کا پیٹ جو ہے کافی حد تک کم ہو جاتا ہے۔ یہ ایکچولی ہمارے ایک بزرگ تھے، انہوں نے یہ اپلائی کیا ہے اس نسخے کو، تو ان کو اس سے کافی افقا ہوا ہے۔ فردر ہم دیکھتے ہیں کہ اس آرٹیکل میں ہمیں جو ہے وزن کم کرنے کے لیے کچھ ورزشیں بھی بتائی گئی ہیں، تو میں آپ کو ریکمینڈ کروں گا کہ آپ اگر پیٹ کی ایکسرسائز لگائیں، جم میں جا کر یا گھر میں لگائیں، تو اس سے بھی پیٹ پہ کافی جو ایکسٹرا چربی ہوتی ہے وہ میلٹ ہو جاتی ہے، اور پیٹ کے مسلز جو ہیں وہ ریلیکس ہو جاتے ہیں، اور لٹکا ہوا پیٹ جو ہے وہ کم ہو جاتا ہے۔ نارملی عورتوں میں لٹکا ہوا پیٹ پریگنینسی کے بعد لٹک جاتا ہے پیٹ، مردوں میں بھی لٹک جاتا ہے اگر وہ کھانا کھانے کے فوراً بعد سو جاتے ہیں، تو یا کھانے کے بعد فوراً پانی پیتے ہیں، تو اس سے بھی پیٹ لٹک جاتا ہے۔ تو یہ آرٹیکل لازمی پڑھیں، اس ویڈیو میں مقصد یہی آرٹیکل ڈالنے کا، آپ کی انفارمیشن میں اضافہ ہو اور آپ اپنی صحت کو مینٹین رکھ سکیں۔ فردر ہم دیکھتے ہیں لہسن، جو کہ کھانوں میں یوز ہوتا ہے، اس میں سلفر سب سے زیادہ پائی جاتی ہے۔ سلفر آپ کو پتہ ہے کافی پنجنٹ سمیل ہوتی ہے اس کی، یہ جو آگ جلاتے ہیں ماچس کی تیلی میں، اس میں بھی سلفر ہوتی ہے۔ تو یوں سمجھیں کہ سلفر لہسن میں ایسی چیز ہے کہ جو آپ کی چربی کو جلا دے گی، ختم کر دے گی۔ تو لہسن کو اگر اس کا جو پنجنٹ سمیل ہے اس کو ختم کرنے کے لیے تھوڑا سا شہد مکس کر لیں، تو آپ کے لیے کافی بہتر چیز بن جائے گی۔ تو لہسن کو آپ یوز کر سکتے ہیں۔ فردر ہم چیک کرتے ہیں وزن کم کرنے کے طریقے، اس میں کافی ساری بہترین چیزیں بتائی گئی ہیں۔ اگر آپ غور سے ان کو پڑھیں، اس آرٹیکل کو، تو آپ کو بڑی انفارمیشن ملے گی۔ گوشت کھائیں، سبزیاں اور پھل زیادہ کھائیں، ٹھیک ہے، اور ایکسرسائز زیادہ سے زیادہ کریں۔ روز صبح خالی پیٹ ایک یا دو ٹماٹر کھائیں، گاجر کا جوس بھی۔ جتنے زیادہ آپ جوسز اور پانی یوز کریں گے اور ایکسرسائز کریں گے صبح مارننگ واک، اس سے آپ کی صحت ٹھیک رہے گی، پیٹ آٹومیٹیکلی ختم ہو جائے گا۔ سونف ایک ایسی چیز ہے جس کے بارے میں بتانے کی ضرورت نہیں ہے، ہر گھر میں پائی جاتی ہے، یہ جہاں کھانوں میں ذائقہ دیتی ہے۔ اس کے علاوہ اس کے بہت زیادہ فائدے ہیں، نظر کو ٹھیک کرتی ہے، نظر کے لیے بہت زبردست چیز ہے اگر کسی کی نظر کمزور ہے۔ اس کے اور فائدے، سونف اور اس کا اجوائن کو ملا کر اس کا جوس بنا کے اگر پیا جائے صبح نہار منہ، تو وہ بھی بڑی زبردست چیز ہے پیٹ کم اور وزن مینٹین کرنے کے لیے۔ تو یہ دو چیزیں اگر آپ یوز کر لیں، سونف اور اجوائن، تو اس کے آپ کو بہت ہی زیادہ فائدے ملیں گے ان ایکسپیکٹڈ ویز میں۔ تو میری آپ سب سے گزارش ہے کہ میں اپنی ویڈیو ختم کرنے سے پہلے آپ لوگوں سے ریکویسٹ کروں گا کہ میری ویڈیو کو آپ کائنڈلی لائک ضرور کیا کریں۔ بڑے ہوئے پیٹ کو کم کرنے کے لیے آپ گرم پانی، نیم گرم پانی میں پانی لیمو ڈال کے اس کو بھی یوز کر سکتے ہیں، انگور جو ہوتے ہیں اس سے بھی پیٹ پہ کافی افیکٹ ہوتا ہے۔ تو ویڈیو ختم کرنے سے پہلے میری پھر ریکویسٹ ہے اس تمام بہن بھائیوں سے کہ میری ویڈیو کو
کریٹو ورلڈ ٹی وی کو چینل کو سبسکرائب لازمی کریں، لائک بھی کر دیا کریں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیا کریں۔ آپ کے لیے میں اتنی ایفرٹس کرتا ہوں تو آپ اتنے سے بٹن پریس کرنے میں کون سی بڑی گیم ہے، تو آپ سے یہ ریکویسٹ ہے میری۔ تھینک یو ویری مچ فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ حافظ۔